سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں زینب قتل کیس کی سماعت شروع، چیف جسٹس کے سربراہی میں خصوصی بینچ سماعت کر رہا ہے۔ 24 نیوز کے چودھری غلام حسین اور نسیم زارا سمیت سینئر صحافی، جی آئی ٹی سربراہ، پولیس حکام اور زینب کے والد عدالت میں موجود۔ ٹی20 سیریز کس کے نام، پاکستان اور نیوزی لینڈ میں فائنل مارکا شروع، پاکستان کا ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ، حسن علی انفٹ ہو کر بڑے مقابلے سے باہر۔ ملک کے میدانی علاقے دھند کی لپیٹ میں، حد نگاہ کم، ٹریفک اور کاروباری زندگی متاثر، گڈو تھرمل پاور کے متعدد یونٹس ٹرپ کر گئے، سندھ پنجاب بلوچستان کے کئی علاقوں کو بجلی کی فراہمی معطل، بحالی کا کام جاری۔ اور کراچی میں کسٹمز کی کارروائی، بلوچستان سے آنے والی بس کے خفیہ خانوں سے 50 کلو چرس پکڑ لی، مالیت 50 لاکھ روپے۔ ٹوئنٹی فور نیوز، باخبر 24 گھنٹے۔